पाक गर्जन हायर सेकेंडरी स्कूल ननकाना साहिब की क्लास दहम के अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद वासिक है कि आप सब बिफ़ज़्लिही ताला खैरियत से होंगे। उर्दू का मुअल्लिम ज़ाकिर हुसैन ज़ाकिर आपसे मुखातिब है। जैसा कि आप जानते हैं कि आज हम अदा जाफ़री की गज़ल के बक़िया अशार पढ़ने जा रहे हैं। 4 पहले पढ़ लिए थे और 2 अब की बार पढ़ेंगे और जानेंगे। वक्त ज़ाय किए बग़ैर हम शेर नंबर 5 की तरफ बढ़ते हैं। जो झेल गए हंस के कड़ी धूप के तेवर, जो झेल गए हंस के कड़ी धूप के तेवर, तारों की खुनक छाँव में वो लोग जले हैं। तारों की खुनक छाँव में वो लोग जले हैं। कुछ अल्फाज हैं, उनके मानी सुने। कड़ी धूप, तेज़ और शदीद धूप। खुनुक छाँव, ठंडी छाँव। मफ़हूम है, जो लोग कड़ी और शदीद धूप के नाज नखरे बखुशी बर्दाश्त करते हैं, वही लोग तारों की ठंडी छाँव में जल कर रह जाते हैं। मुख्तसर तशरीह है इसके बाद। शायरा ने फ़िल हकीकत निहायत मशाकी से यानी महारत से चंद अलामतों और इस्तिआरों से काम लेकर अपना माफिज़ ज़मीर या अपना मुद्दा व मकसद बयान किया है। याद रहे, कड़ी धूप से शायरा की मुराद अग़ियार या दुश्मन है, जिनका काम ही सताना, जलाना, रुलाना और आज़माना होता है। यानी पसे पर्दा कोई सबब या वजह हो या ना हो, क्योंकि वो दुश्मन हैं, अग़ियार हैं, आदा हैं। उनका काम ही मौका मिलने पर दूसरे को जलाना है, सताना है, उस पर जुल्म व सितम ढाना है, जोर व सितम के अंबार लगाने हैं, उस पर पहाड़ तोड़ने हैं। मुराद ये है कि उनसे नेकी और खैर की, वफ़ा व मुरब्बत की उम्मीद ही गलत है। उम्मीद की ही नहीं जाती, क्योंकि वो दुश्मन है, वो भलाई क्यों करेंगे। तो ऐसे ही तारों की खुनुक छाँव से शायरा की मुराद क्या है, ये जानना है। इससे मुराद है शायरा की अपने हैं, अपने लोग, आइज़ा, अक़रबा, यार दोस्त या अहबाब वग़ैरह, यानी जिनसे हमेशा नेकी की तवक्कुआत हमारी वाबस्ता होती हैं, पैवस्ता होती हैं, क्योंकि वो अपने हैं, दोस्त हैं, आइज़ा हैं, अक़रबा हैं। तो उनसे हमारी नेक ख्वाहिशात, नेक तमन्नाएँ या भलाई की उम्मीदें वाबस्ता होती हैं या मुंसलिक होती हैं। मगर अब फिर सुने कि गैरों के जुल्म व सितम आदमी बखुशी झेल लेता है, यानी हंसकर बर्दाश्त कर लेता है, सिर्फ और सिर्फ ये सोचते हुए कि ये तो मेरे दुश्मन हैं, आदा हैं, अग़ियार हैं। अगर ये नहीं सताएंगे, जलाएंगे, आजमाएंगे तो कौन ऐसा करेगा। यानी उनसे सिरे ही से नेकी की तमन्नाएँ हमारी नहीं जुड़ी होती, वाबस्ता नहीं होती। तो उन्हें इसलिए आदमी बग़ैर शिकवा और शिकायत के उन्हें झेल लेता है, उनके सितम और जुल्म और जौर बखुशी झेल लेता है, क्योंकि वो दुश्मन है। मगर बखिलाफ इसके, क्योंकि तारों की खुनक छाँव से मुराद मैंने बता दी है कि इससे मुराद अपने हैं, यार हैं, अहबाब हैं, आइज़ा और अक़रबा हैं। बखिलाफ इसके यानी गैरों के, अगर अपनों की तरफ से, दोस्त अहबाब की तरफ से कुछ ऐसा हो, जुल्म हो, सितम हो या जौर का, इस्तिबदाद का मुज़ाहरा हो, तो ये इंसान के बस की बात नहीं है कि उन्हें वो बखुशी झेल ले या बर्दाश्त कर ले। यानी ये बात उनसे हज़म नहीं होगी, उनसे झेली नहीं जाएगी, क्योंकि दोस्त और अहबाब ही तो वो हैं जिनसे हमेशा नेकी और खैर की तमन्नाएँ या आरज़ुएँ या तवक्कुआत वाबस्ता होती हैं, पैवस्ता होती हैं और मुंसलिक होती हैं। यानी इनका ये जो दोस्त अपना गैर हैं, दुश्मनान, अग़ियार, उनके जुल्म व सितम बग़ैर शिकवा और शिकायत के इंसान झेल लेता है, ये सोचते हुए कि उनका काम ही ये है
وہ غیر ہیں، وہ جلائیں گے، ستائیں گے، آزمائیں گے، مگر ان سے چونکہ ہماری نیک توقعات، بھلائی کی توقعات، نیکی کی توقعات ان سے وابستہ ہوتی ہیں، کس سے؟ احباب سے، دوست سے، عزیز اور اقربا سے، تو ان سے اگر کوئی خلاف توقع، خلاف خواہش، اگر کوئی ظلم و ستم سامنے آئے تو وہ انسان سہ نہیں سکتا، برداشت نہیں کر سکتا۔ تو حوالہ جات شعر ہے کہ دنیا ہزار ظلم کرے اس کا غم نہیں، دنیا ہزار ظلم کرے اس کا غم نہیں، مارا جو تو نے پھول وہ پتھر سے کم نہیں۔ اب تو سے مراد کون ہے؟ دوست، احباب وغیرہ مراد ہی سے۔ پھر سے سن لیں، یہ لکھا نہیں گیا، صرف ڈاٹ سے ہنٹس ہیں۔ دنیا ہزار ظلم کرے اس کا غم نہیں، مارا جو تو نے پھول وہ پتھر سے کم نہیں۔ مجھے بھرپور امید ہے کہ اس شعر میں پایا جانے والا نقطہ یا شاعرہ کا تھیم یا شاعرہ کا مافی الضمیر آپ کی سمجھ میں بخوبی آ چکا ہوگا، لہٰذا بلا توقف، بلا تاخیر ہم شعر نمبر 6 کی طرف بڑھتے ہیں۔ ایک شمع بجھائی تو کئی اور جلالیں، ایک شمع بجھائی تو کئی اور جلالیں، ہم گردش دوراں سے بڑی چال چلے ہیں، ہم گردش دوراں سے بڑی چال چلے ہیں۔ الفاظ معنی: گردش دوراں، حالات زندگی، زندگی کے اتار چڑھاؤ یا زیر و بم، یعنی زندگی کی تلخیاں، زندگی میں آنے والی تلخیاں، آفتیں، مصیبتیں وغیرہ اس سے مراد ہے، گردش دوراں سے مراد۔ اس کے بعد ہے چال چلے ہیں، دھوکہ دیا ہے، شکست دی ہے یا مات دے دی ہے۔ اب اس کے بعد ہے مفہوم: زمانے کی ہواؤں نے، اس سے مراد کیا ہے؟ وہی زندگی کی تلخیاں، پیچیدگیاں، مسائل، مصائب۔ زمانے کی ہواؤں نے اگر ہماری ایک شمع گل کی ہے تو ہم نے بلند حوصلگی سے اس کی جگہ کئی اور شمعیں روشن کر کے زمانے کی ہواؤں کو شکست فاش دی ہے۔ شکست فاش یعنی کھلی شکست۔ اب اس کے بعد ہے مختصر تشریح۔ شعر حاضہ میں شاعرہ نے نہ صرف ذاتی بلند حوصلگی اور جواں مردی و عالی ہمتی کا مظاہرہ کیا ہے، پھر سے سنیں کہ شعر حاضہ میں یعنی اس شعر میں شاعرہ نے نہ صرف ذاتی بلند حوصلگی، جواں مردی اور عالی ہمتی کا مظاہرہ کیا ہے، بلکہ اپنی ذات کی آڑ اور اوٹ میں، یعنی اپنی ذات کے پردے میں، آڑ اور اوٹ میں ہمارے دلوں میں بھی بلند حوصلگی اور عالی ہمتی کی شمع روشن کرنے کی بھرپور اور خوبصورت کاوش کی ہے۔ اصل میں وہ معلمانہ انداز میں ہمیں درس دینا چاہتی ہیں کہ زندگی میں چونکہ بہت سے اتار چڑھاؤ اور زیر و بم آتے ہیں، اس میں بھانت بھانت اور قسم قسم کی مصیبتیں، مسائل اور آلام وغیرہ پائے جاتے ہیں، تو ایسا نہ ہو کہ انسان ان کے سامنے اپنی کم حوصلگی کے باعث، اپنی پست ہمتی کے باعث ان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائے یا ہتھیار ڈال دے، یعنی ایسا نہ ہو کہ وہ خوف زدہ ہو کر ان سے مغلوب ہو جائے، دبدبا کر رہ جائے۔ کس سے؟ زمانے کی گردش کے سامنے ہتھیار نہ ڈالے انسان، بلکہ کمال ہمتی کا، بلند حوصلگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان پر غالب آنے کی کوشش کرے، تو پھر وہ دیکھے گا کہ اس کی کاوش اور کوشش سے اس کا سینہ سپر ہونے کے باعث، حالات کے سامنے ڈٹ جانے کے باعث حالات کے رخ از خود یعنی پھر جائیں گے، حالات کا دھارا ہی پھر جاتا ہے عالی ہمتی سے۔ تو انسان کو چاہیے کہ زندگی کے آلام و مصائب سے وہ نہ گھبرائے، بلکہ ان کے سامنے سینہ سپر ہو جائے، ڈٹ جائے۔ اس طرح سے از خود تمام پریشانیاں، تمام رنج و آلام آسانیوں اور مسرتوں میں ڈھل جائیں گے۔ حوالہ جات ہیں کچھ۔ ایک تو مثل ہے، ضرب المثل: ہمت مرداں مدد خدا،
ہمت مرداں مدد خدا، یہ کوماز میں لکھیں گے، آپ محفوظ کریں گے۔ اس کے بعد ہے شعر، ایسے انسان سے حالات بھی گھبراتے ہیں، یہ میرا اپنا ہی شعر ہے جو آپ کو دیا جا رہا ہے۔ ایسے انسان سے حالات بھی گھبراتے ہیں، اپنے سینے کو جو مشکل میں سپر جانتا ہے، اپنے سینے کو جو مشکل میں سپر جانتا ہے۔ اس کے بعد شعر نمبر 2 جو امدادی ہے، ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، وہ کون سا عقدہ ہے جو واہ ہو نہیں سکتا۔ عقدہ ہوتی ہے گانٹھ، واہ ہونا ہوتا ہے کھلنا، یعنی وہ کون سی گانٹھ ہے جو کوشش اور کاوش کے باعث کھل نہ سکے، وہ کون سا عقدہ ہے جو واہ ہو نہیں سکتا۔ تو امید واسق ہے عزیزان من کہ یہ بتائے گئے اور سمجھائے گئے شعر بھی آپ کو ازبر ہوئے ہوں گے اور آپ کی سمجھ میں آئے ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے لیکچر کا وقت اختتام پذیر ہوتا ہے۔ انشاءاللہ آئندہ لیکچر میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔